بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مائی چینل. میں ہوں شگفتہ یاسمین. ہماری آج کی ویڈیو امرود کے فوائد پر مشتمل ہے. یہ بھی بڑا مزیدار مفید اور خوش ذائقہ پھل ہے. اس میں حیاتین اے اور جی پائے جاتے ہیں. ان کے علاوہ شکر, ریشہ اور لحمی اجزاء پائے جاتے ہیں. مٹھائی اور جیلی بنانے کے کام آتا ہے. یہ معدہ کو درست کرتا ہے اور پیٹ کے کیڑے مارتا ہے. کھانسی کو دفع کرتا ہے اور پرانے سدھوں کو نکالتا ہے. غذا کو زود ہضم کرتا ہے. امرود کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے. جن لوگوں کو گرمیوں میں نقصیر کا عارضہ ہو یا وہ خواتین جن کو حیض کی بے قاعدگی کی شکایت ہو, ان کو چاہیے کہ وہ امرود کا استعمال ضرور کیا کریں, کیونکہ ان دو امراض میں یہ نہ صرف لاجواب غذا ہے بلکہ دوائی کے طور پر بھی اپنے مقام میں ثانی نہیں رکھتا اور شاندار فوائد سامنے آتے ہیں. بواسیر خونی میں بھی یہ اکسیر کا درجہ رکھتا ہے. اس سے مسوں کی جلن بھی جاتی رہتی ہے. بواسیر میں قبض کو دور کرنا ضروری ہوتا ہے اور قبض دور کرنے کی صلاحیت امرود میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے. یہ ایک مشہور اور عام پھل ہے جو اکثر کھایا جاتا ہے. یہ دو قسم کا ہوتا ہے, ایک اندر سے سفید دوسرا سرخ. سرخ امرود زیادہ اچھا ہوتا ہے. کچے امرود کا سالن بھی بناتے ہیں. پکے امرود کا دہی میں رائتا لذیذ ہوتا ہے. اس درخت کی چھال میں 25% ٹینک ایسڈ پایا جاتا ہے. نیکسٹ ویڈیو آنے تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.